Moldova. Moldova. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ بس قدرت کا، لا الہ الا اللہ بحق کا حرمت کا، لا الہ الا اللہ فرج برحمت کا، لا الہ الا اللہ بس قدرت کا، لا الہ الا اللہ بحق کا حرمت کا، لا الہ الا اللہ فرج برحمت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب انی مغلوب فانتصر بحق دم الحسین علیہ السلام. یا رب آل طہار دا صدقہ جمیع حاضری میس دی حاضری قبول فرما، خصوصاً میرے برادر عزیز جناب سید مشتاق حسین شاہ صاحب اور ان دے جملہ عزیز و اقارب دی محنت خرچ خراجات اپنی بارگاہ وچ قبول فرما. یا رب آل طہار دا صدقہ پورا شور دور سرکار حجت و ضرور فرما، بیماروں کو صحت کاملہ عطا فرما، بے رزقاں کو رزق وافر عطا فرما. صلوات باواز بلا اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما شاء اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. الحمد للہ رب العالمین وبہ نستعین. الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین و سید النبیین نبی القاسم محمد. اما بعد، قال ابی عبداللہ علیہ السلام معرفت آل محمد براۃ من النار وحب آل محمد امان من العذاب من مات علی حب آل محمد مات شہیدا. لال خان اپنی امت تے کنٹرول کر دے، انہیں تو بلارے تھے مک مضمون دا ربط ضبط بھول گئے تھے. میں ذاکری دے چوتھے پورے تھے، میں ترائے پور ذاکری دے رج کے ہنڈایا. میں وڈے آغا حسین جڑا پہاڑا مصائب دا، چاچا میر حسین شاہ آمن بھائی صاحب بھٹی سلطان الزاکرین، اے پہلا پورا اید آباد خادم حسین شاہ صاحب غلام کمبر اٹھتری آلا، اے پہاڑ ہن. اندے بعد وقت حافظ محمد علی صابر حسین شاہ، اے دور وقت انہ نوجوان دے دور چی تیری دعا دے صدقہ میں ہون وی فیٹ. کر جلو کوئی نہیں، اجا تمہید ہے بڑا جلو. مشتاق حسین شاہ صاحب ذاکری دنیا چ سارے میرے بھرا ہیں، عزیز ہیں. میرے نال تے صرف دو بندے رہ گئے، ایک مدا حسین شاہ تے ٹھکو صاحب بھی چنگا رڑھ دا بدے. ان دی زندگی دا ملک الموت کو پتا ہے، بندے کو پتا نہیں. ٹھیک ہے، باقی میں بہت مہینہ میں زندگی کئی نشیب و فراز کئی اتار چڑھاؤ ڈٹھن، ہوں نہ تاری چوپ دا میرے تو روے نہ تاری واہ واہ دا میرے واسطے کتاج ہے. ڈیوٹی از ڈیوٹی جی، میں ڈیوٹی دے بنی ہے. اور میں ممبر تے کھڑ کے مومنین دے ماحول وچ نیا پہ دینا، میں ذاکری دنیا چ دو نمبر ہی نہیں کی تھی. اس آمر دا میرا مولا گواہ ہے، کسی مومن نال تشدد نہیں کیتا،
दो नंबर ही नहीं की थी तुम्हारी बीती हुई नियाज चो मैं एक सिगरेट नहीं घीती एक सिगरेट मैं ये तुम्हारे बीते हुए रिस्क जरा इमाम हुसैन का नाते दे दिया हो तैयब पाक नहीं पाक पाकीजा इंदी सुपरलेटिव डिग्री है तैयब ए तैयब रिस्क है जगह बेटा ये जो जेड़ा पांच रुपए ना जायज खर्च करे दे उको पता नहीं लगता उको डाग उतु लग बैंदी है जाग दे बैठे हो ये मजे इस तरह पड़ गए वाह ये मजलिस करा पड़ता मेरी उम्र के बंदे अच्छा पढ़े पढ़े बिया की पढ़नी है तो पढ़ गए बस हूँ डिस्टर्ब ना कराए नहीं डिस्टर्ब ना जाकरी सैयद शोहदा अलैहि सलाम दी मैं निहायत संभल संभल के की थी जाके बैठे हो मेरी नाल के बंदे सोटी तो टूटते बदल मैं अल्हम्दुलिल्लाह फिजिकली बिल्कुल फिट हूँ जाके पूरी वजह नौजवाना को सबक करना बेटा एक तो पूरी जिंदगी झूठ नहीं बोलना नुस्खा पे दसना सीहत का रास पे दसना सिर ऊंचा चाहो ना जरा झूठ नहीं बोलना जाके पे सारी जिंदगी झूठ नहीं बोलना हम दूसरे नंबर पर गिजा मैं तो खैर मेरे नक्श कदम तो न चलाए वो की मंजल है जो चूंकि ना मैं पुराठा ना मैं मक्खन ना मैं गोश्त ना मैं दूध ये मैं इस्तेमाल नहीं करेंदा हिक्का चपाती इवें दाल नाल साग नाल चाय नाल एक मेरा अम्मा ले खाने खावन तो पहले पांच सलवाता पढ़ के पांच नारे अली दे मार के दुश्मने अली तो तबारा करे ना वत खाना हाथ गला करके हाय दारी ए मजले से जिन पर्दा खड़ा बिस्मिल्लाह और किबला मौला तो सलामत रखे हमेशा तो मजलिस जीनत बने ए बुजुर्ग मैं पिछला मई आला महीना इो जी पिछली गुजश्ता मई मैं बरतानिया रही हाँ मैं एक शहर है लंदन का रोचडेल उनके तीन ईसाई खानदान को कलमा पढ़ा के मैं अली अलवली उल्ला पढ़ाया तो मैंने सारे या अली या अली मैं खुतबा पढ़िया अमीर उल मोमिनीन दा आज वो तो सुनवेंदा पढ़ी लिखी नौजवान नस्ल को दावत लेना बेदार थी वह अगले जड़क जाकर छोटा मुंह बड़ी बात छुआ सटे थे पे आके मैं अंग्रेज का पोत्र नहीं जो मैं अंग्रेजी बोला बंदे का पोत्र बान अंग्रेजी तेरे पीओ को नहीं आती अंग्रेजी तो उको आंदी जरा को पढ़े इंग्लिश मीडियम जरा ए पे अले पे ते पढ़े उको लाल खान अंग्रेजी आंदी है मिस्टर के फिलिप्स हिट्टी ने हिस्ट्री ऑफ इस्लाम हिस्ट्री ऑफ अरब बिच ए वाकया जोलशीर जोलशीर वो अंग्रेजी अंग्रेज लिखे देन दी पॉपुलेशन ऑफ मक्का वर 22,000 देन एंड इट वाज द फर्स्ट स्पीच फाउंडर ऑफ इस्लाम इन मक्का फरमाए द पीपल ऑफ मक्का हु विल बी हेल्प बी लाजब है और सरदार खिजर खान असद कोशिश लगे रह गए अभी
ਹੁਣ ਬਾਲ ਪੜ੍ਹ ਲਿਖ ਕੇ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਆਵਣ। ਮੈਂ ਕੋ ਪੁਰਾਣੀ ਜ਼ਾਕਰੀ ਯਾਦ ਹੈ, ਵਸਨ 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 ਮੀ ਤੇ ਥੀਮਨ ਖਾ, ਮਾਵਾਂ ਕੋ ਮਿਲਣ ਪੁੱਤਰ ਤੇ ਭੇਣੀ ਕੋ ਮਿਲਣ ਭਰਾ। ਚਾਚਾ ਜੀ ਇਵੇਂ ਆਉਂਦਾ ਉਹ ਜ਼ਾਕਰੀ ਮੈਂ ਕੋ ਯਾਦ ਹਨ। ਹੁਣ ਸਿਰ ਚਾਹੋ ਤੇ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸੀ, ਸਹਿਜ਼ਾਤ ਦੀ ਦੇਖ ਗਰੀਬੀ ਕੋ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਠੀਕ ਹੋਏ ਨੀ, ਬੰਦੇ ਬੁੱਢ ਵੈਂਦੇ ਆ। ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਬੇਟਾ, ਬੰਦੇ ਐਕਚੁਅਲੀ ਬੁੱਢ ਵੈਂਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਨਾ ਜਿਵੇਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਚਾਈ ਵੈਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਹਵਾਈ ਚੱਪਲ ਪੇਰ ਅੜਾਈ ਵੈਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਜਿੰਨਾ ਜਿੰਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਦੋ ਨੰਬਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜਿੰਨਾ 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 ਉਹ ਚਾਹੇ ਸਾਹਿਬ ਮਿੰਬਰ ਆ ਜਾਂ ਸਾਹਿਬ ਸਾਹਮਣੇ ਨਿਚੋਆ, ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਐਲਾਨ ਪਿਆ ਕਰਦਾ, ਤਕਰੀਰ ਮੇਰੇ ਰਿਕਾਰਡ ਪਿਆ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਨੋਟ ਕਰੋ। ਜੈ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਮਿਸ਼ਨ ਨੇ ਦੋ ਨੰਬਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਉਹ ਮਰਸੀ ਬਾਦ ਵਿੱਚ ਤਮਾਸ਼ਾ ਪਹਿਲੇ ਬਣ ਸੀ। ਯਾਦ ਬੈਠੋ ਬੇਟਾ, ਤੁਸਾਂ ਮੁਸਤਕਬਿਲ ਦਾ ਸਰਮਾਇਆ ਹੀ ਵੇ ਮਿਲਤ ਜਾਫਰੀਆ ਦਾ, ਕੰਟਰੋਲ ਕਰੋ ਇਸ ਇਹਨਾਂ ਹਾਲਾਤ ਤੇ। ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਲੋਕ ਹੋ ਤੁਸਾਂ, ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਉੱਠਾ ਖੜੇ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਉਹਦਾ ਸ਼ਨਾਖਤੀ ਕਾਰਡ ਤੇ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਵੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਆਦਮੀ ਆਇਆ ਕਿੱਥੋਂ ਹੈ, ਇਹ ਪੇਟ ਸੁਧਾ ਹੈ ਤਨਖਾਹ ਤੇ ਆਇਆ ਖੜੇ। ਉਹ ਕਹਾ ਕੋ ਬੰਦੇ ਦਾ ਪੁੱਤ ਬਣ ਬਾਏ ਹੁਸੈਨ ਤੈਦੇ ਰੋਮਣ ਤੇ ਪਿੱਟਾਂ ਤੇ ਝੂਠੀ ਝੂਠ ਤੇ ਕਾਇਲ ਨਹੀਂ, ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਰੋਮਣ ਵਾਲੇ ਮਲਾਇਕਾ ਹੈ। ਔਰ ਜਵਾਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜਵਾਨੀ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਹੁਸੈਨ ਉਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ। ਵਾਕਿਆ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਬਾਅਦ ਬੇਟਾ ਮੇਰੀ ਮੁਕੰਮਲ ਰਿਸਰਚ ਹੈ, ਆਸਮਾਨ 40 ਦਿਨ ਤੱਕ ਰਾਤ ਰੁੰਨੇ ਰਾਜਾ ਜੀ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਗੁਰਬਤ। ਤੁਸੀਂ ਪੁਰਾਣੇ ਦੌਰ ਦੇ ਲੋਕ ਹੋ, ਸਿੱਧੇ ਸਾਦੇ ਅਕੀਦੇ ਵਾਲੇ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕਈ ਦੋ ਨੰਬਰਾਂ ਚੱਲ ਗਏ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ, ਇੱਕ ਜ਼ਾਕਰ ਹੈ ਤੇ ਨਾਲ ਵੀ ਤਬਲਚੀ ਨਾਲ ਆਏ ਵਧਣ। ਦੇਖੋ ਮੇਰਾ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਅਲੀ ਅਬਾਸ ਸਾਦੇ, ਇਹ ਮੋਮਿਨ ਦੇ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਬਦਨ ਸੱਜਾਦ ਜੈਸਾ ਮੋਤਬਰ ਖੂਨ ਹੀ ਰੋਂਦਾ ਹੈ ਤੋ ਤੁਹਾਕੂ ਡੇਧ ਹੈ ਕਿ ਤਮਾਸ਼ਾ ਕਿਹੜਾ ਬਣੇ ਨਾ ਪਏ ਜੀ। ਇਹ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਹੈ, ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਮੁਕਾਬਲੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਲਈ ਇਹ ਨੌਜਵਾਨ ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਮੱਥਾ ਦੇਵਣ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਜ਼ਾਕਿਰ ਦੀ ਅਕੈਡਮੀ ਹਾਂ, ਜਿਵੇਂ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਲੈਕਚਰ ਰਹਿੰਦੇ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ, ਮੈਂ ਲੈਕਚਰ ਦੇਵਣ ਦੇ ਆਹਲ ਹਾਂ। ਜਿਹੜੇ ਮੌਜੂਦ ਤੇ ਆਖੋ, ਇੰਗਲਿਸ਼ ਚ ਆਖੋ, ਫਾਰਸੀ ਚ ਆਖੋ, ਉਰਦੂ ਚ ਆਖੋ, ਸਰੈਕੀ ਚ ਆਖੋ, ਜੋ ਜ਼ਬਾਨ ਦਾ ਹੁਕਮ ਕਰੋ ਔਰ ਜੋ ਟਾਪਿਕ ਰਿਹੋ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਤੇ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਾਂ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਵੱਧੇ ਦੇਖੋ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਪੈਣ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਜਦ ਤਮਾਮ ਕਿਆ ਕਰੇ ਨਾ, ਇਮਾਮ ਵਕਤ ਦੇ ਜ਼ਹੂਰ ਦਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਹੈ। ਬਤ ਇਹ ਨਾ ਖਾਏ ਸਾਕੂ ਡੱਸਾ ਕਈ ਨਾ, ਹੱਥ ਵੱਧ ਕੇ ਖੜਾ ਆਖਦਾ ਆਪਣਾ ਫੈਸਲਾ ਕਰੋ, ਆਪਣੀ ਇਸਲਾਹ ਕਰੋ। ਹੁਸੈਨ ਹੀ ਗਰੀਬ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸਾਂ ਬਣਾਏ ਮਜਲਿਸ ਕੂਫਾ ਤੇ, ਦੇਖੋ ਮਿੰਬਰ ਕੂਫਾ ਤੇ ਇੱਕ ਮਜਲਿਸ, ਇੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਅਲੀ ਦੇ ਖੁਤਬੇ ਤੋਂ, ਮਿੰਬਰ ਕੂਫਾ ਤੇ ਅਮੀਰ ਮੋਮਿਨੀ ਲੰਗਰ ਆਸਮਾਨ ਜ਼ਮੀਨ ਤਾਜਦਾਰ ਹਲਤਾ ਵਾਰਿਸ ਇਨਮਾ ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਬਾਬਾ ਕਾਬੇ ਦਾ ਕਾਬਾ ਹੱਥ ਛੋੜ ਦੋ ਸਹੀ। ਮਿੰਬਰ ਕੂਫਾ ਤੇ ਬਾਏ ਕੇ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਯੂਹ ਅਨਾਸ ਅਨਾ ਅਵਲੁਨ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾ ਹਾਂ। ਬੇਦਾਰ ਥੂ ਨਾ ਜ਼ਰਾ, ਅਨਾ ਅਵਲੁਨ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾ ਹਾਂ, ਅਨਾ ਆਖਿਰੁਨ ਮੈਂ ਆਖਰੀ ਹਾਂ, ਅਨਾ ਕਸੀਮੋ ਨਾਰੇ ਵਲ ਜੰਨਾ ਜੰਨਤ ਤੇ ਜਹਨਮ ਤਕਸੀਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਮੈਂ ਹਾਂ, ਅਨਾ ਕਸੀਮੋ ਰਿਜ਼ਕ ਰਿਜ਼ਕ ਮੈਂ ਵਡੇਦਾ, ਅਨਾ ਸਰਾਤ ਮੁਸਤਕੀਮ ਅਲੀ ਸੀਨੇ ਤੇ ਹੱਥ ਮਾਰ ਕੇ ਫਰਮਾਏ ਸਿੱਧਾ ਰਸਤਾ ਮੈਂ ਅਲੀ ਹਾਂ। ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਹਾਏ ਦਾਰੀ ਰਿਵਾਜ ਬਣ ਗਏ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਅੱਗੇ ਨਾ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਨਾਰਾ ਮਾਰੋ, ਬੰਦੇ ਇਹੀ ਕਰੇ ਹਨ।
ਜਿਹੜੇ ਰੋਚਨੇ ਲਈ ਆ ਕੇ ਦੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇੰਡੀਅਨ ਆਲਮ ਪਿਆ ਪੜਦਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਪਿੱਛੋਂ ਪੜ੍ਹਨ ਆਈ। ਉਹ ਤਕਰੀਰ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਨਾਮ ਅਲੀ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਗਿਣਦਾ ਹੈ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਆਲਮ। ਉਹ ਅੱਗੇ ਆਵਾਜ਼ ਕਿਰਦਗਾਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜਬਰੀਲ ਜੀ ਰੱਬੇ ਜਲੀਲ, ਜੰਨਤ ਛੋੜ ਮੇਰੀ ਤਸਵੀਰ ਹਮਦ ਛੋੜ, ਫਾਲੋ ਕਰਾਏ ਫਾਲੋ ਕਰਾਏ ਫੁਲਾਏ ਮਾਂ ਪਾਰ ਕਰ ਮਵਾਲੀ ਦਮਨ ਮੁਹੱਬਤ ਅਮੀਰ ਮੋਮਨੀ ਚ ਮਵਾਲੀ ਹੱਥ ਖੜ ਕੇ ਨਾਮ ਅਲੀ ਬੁਲੰਦ ਪੇ ਕਰਦੇ। ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਤੇ ਕੋ ਅਥਾਰਟੀ ਹੈ, ਜਾ ਉਹ ਮਵਾਲੀ ਦੇ ਹੱਥ ਲਕੀਰਾਂ ਪੜ, ਜਿਹੜੇ ਹੱਥ ਚ ਔਲਾਦ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਔਲਾਦ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਰੇਜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰੇਜ ਲੈ ਕਰ ਜਿੰਦਾ ਰਹੋ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਅਲੀ ਅਲੀ ਹਾਲਾਲੀ। ਓਏ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੇ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਕੁਆਲੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਪੁੱਛਾ ਨੌਜਵਾਨ ਦੀ, ਮੈਂ ਜੀ MA ਇੰਗਲਿਸ਼ ਚ, ਇਕਨੋਮਿਕਸ ਚ, ਹਿਸਟਰੀ ਚ ਮਾਸਟਰ ਡਿਗਰੀ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮਾਸਟਰ ਡਿਗਰੀ ਨੂੰ ਆਗ ਲਾਵਾਂ, ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਫੇਜ ਮੁੱਲਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੋਂ ਟੁਰ ਪਏ ਆ। ਮੈਂ ਆਪਦਾ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਰਾਣਾ ਮੋਰ ਇਮਾਮ ਦੇ ਫਰਮਾ ਬੰਦਗੀ ਕਰੇ ਦੇਣ, ਉਹ ਫਰਮਾਨੇ ਤੌਹੀਦ ਆ, ਉਹ ਫਰਮਾਨੇ ਮਾਸੂਮ ਸੁਣੋ। ਮੇਰਾ ਚੌਥਾ ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰੇ ਜਬ ਤੇ ਇਕਰਾਰ ਤੇ ਸਿਲਸਿਲੇ ਚ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਨਾਮ ਅਲੀ ਬੁਲੰਦ ਕਰੇ ਦੇ, ਮਾਸੂਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਸੋਟੀ ਦੇਣੇ ਆਏ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੱਥ ਤੇ ਫਾਲੇ ਚ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਦਾ। ਕਰਕੇ ਹਾਇਦਾਰੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਜੀ ਦੁਆ ਕਰਾ ਚਾਚਾ ਸਾਹਿਬ, ਮਜਲਿਸ ਹੋ ਗਈ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਮਜਲਿਸ ਚ, ਯਕੀਨਨ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਹੈ। ਅਨਾਜ ਸਿਰਾਤ ਮੁਸਤਕੀਮ ਸਿੱਧਾ ਰਸਤਾ ਮੈਂ ਅਲੀ ਆ, ਔਰ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਸਾਰਾ ਨਾਜ਼ਮ ਮਿੰਬਰ ਹੀ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਦਾ ਫਰਮਾਏ ਅਨਾ ਯਾਸੂਬ ਉਦੀਨ ਬੇਟੇ ਯਾਸੂਬ ਦੀ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਕਰਨ ਲੱਗਾ। ਉਹ ਬੱਚਾ ਬੰਦ ਕਰ ਮੋਬਾਈਲ ਨੂੰ, ਟੱਕੇ ਟੋਕਰੀ ਲੱਗੇ ਪਏ, ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਹੁਣ ਅਹਿਮੀਅਤ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਟੈਲੀਫੋਨ ਦੀ, ਬੰਦ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਦੇਖੋ ਅਨਾ ਯਾਸੂਬ ਉਦੀਨ, ਮੈਂ ਦੀਨ ਦਾ ਯਾਸੂਬ ਆ, ਮੈਂ ਇਹਦੀ ਵਿਜ਼ਾਤ ਕਰਨ ਲੱਗਾ। ਸ਼ਹਿਦ ਦਾ ਛੱਤਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਛੋਟੀ ਮਾਖੀ ਦਾ, ਕਿਸ ਰਹੇ ਛੱਤਾ, ਉਹਦੇ ਮੇਨ ਗੇਟ ਤੱਕ ਮੱਖੀ ਬਾਂਧੀਏ, ਉਹ ਅਰਬ ਕੇ ਯਾਸੂਬ ਆਦਨ, ਇੰਗਲਿਸ਼ ਚ ਕੁਈਨ ਆਦਨ, ਔਰ ਉਰਦੂ ਚ ਮਲਕਾ ਆਦਨ। ਬੇਟਾ ਇਹਦੀ ਡਿਪਟੀ ਕਿਆ ਹੈ, ਬਾਹਰੋਂ ਜਿਤਨੀ ਮੱਖੀਆਂ ਗਿਜ਼ਾ ਖੇਡ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਨ, ਬੇਟਾ ਮੈਂ ਵੇਖ ਕੇ ਇਹ ਬੈਠੀ ਹੋਈ ਹੈ ਗੇਟ ਤੇ, ਹਰ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਮੱਖੀ ਦਾ ਮੂੰਹ ਸੁਣਦੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਮੂੰਹ ਚ ਬਦਬੂ ਹੋਵੇ ਕਤਲ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਮੂੰਹ ਚ ਖੁਸ਼ਬੂ ਹੋਵੇ ਅੰਦਰ ਆਉਣ ਦੀ ਹੈ। ਅਲੀ ਬਿਪਰ ਕੂਫਾ ਤਨੂ ਮੈਂ ਛਾਤੀ ਤੇ ਮਾਰ ਕੇ ਫਰਮੇ ਦੇ ਆਈ ਹੋ ਨਾਸ ਅਨਾ ਯਾਸੂਬ ਉਦੀਨ, ਮੈਂ ਦੀਨ ਦਾ ਯਾਸੂਬ ਆ। ਲੋਹਾ ਜਿਹੜਾ ਕਰ ਗਿਆ ਹਾਇਦਾਰੀ ਅਨਾ ਯਾਸੂਬ, ਮੈਂ ਬੜਾ ਅਰਸਾ ਕਸੀਦੇ ਪੜ੍ਹਿਆ ਰੁਬਾਇਆ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਉਹ ਮੇਰੀ ਪਿਛਲੀ ਜ਼ਾਕਰੀ ਯਾਦ ਹੈ। ਮੈਂ ਹਰ ਦੌਰ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਜ਼ਾਕਰੀ ਕੋ ਬਦਲਦਾ ਆਇਆ। ਅਨਾ ਯਾਸੂਬ ਉਦੀਨ, ਮੈਂ ਦੀਨ ਦਾ ਯਾਸੂਬ ਹਾਂ। ਇਹਦੇ ਬਾਅਦ ਮੇਰੇ ਮਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦਾ ਖਾਨ ਆਜ਼ਾਦ ਹਾਂ, ਜਬਰੀਲ ਦਾ ਉਸਤਾਦ ਹਾਂ, ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਦਾਮਾਦ ਹਾਂ, ਕਾਬੇ ਦਾ ਗੌਹਰ ਹਾਂ, ਬਤੂਲ ਦਾ ਸ਼ੌਹਰ ਹਾਂ, ਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਦਾ ਬਾਬਾ, ਮਜ਼ਹਬ ਜਾਫਰੀਆ ਦਾ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾ ਇਮਾਮ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਕੋ ਪਹਿਲੇ ਸਮਾਨ ਤੇ ਅਬਦੁਲ ਅਹਦ ਸੜੇ ਦਨ, ਦੂਜੇ ਸਮਾਨ ਤੇ ਬੈਤੁਲ ਵਲਦ ਸੜੇ ਦਨ, ਤੀਸਰੇ ਸਮਾਨ ਤੇ ਅਬਦੁਲ ਸਮਦ ਸੜੇ ਦਨ, ਚੌਥੇ ਸਮਾਨ ਤੇ ਅਸਦ ਸੜੇ ਦਨ, ਪੰਜਵੇਂ ਸਮਾਨ ਤੇ ਨਾਸਰ ਸੜੇ ਦਨ, ਛੇਵੇਂ ਸਮਾਨ ਤੇ ਨਾਤਕ ਸੜੇ ਦਨ, ਸੱਤਵੇਂ ਸਮਾਨ ਤੇ ਨਾਸਰ ਸੜੇ ਦਨ, ਅਰਸ਼ ਦੇ ਮੁਮੀਨ ਸੜੇ ਦਨ, ਲਹੋ ਕਲਮ ਤੇ ਅਮੀਨ ਸੜੇ ਦਨ, ਇਜੀਲ ਚ ਮੈਂ ਕੋਈ ਅਲੀਆ ਸੜੇ ਦਨ, ਜ਼ਬੂਰ ਚ ਮੈਂ ਕੋਈ ਅਲੀ ਸੜੇ ਦਨ, ਤੌਰਾਤ ਚ ਮੈਂ ਕੋਈ ਬਰੀ ਸੜੇ ਦਨ, ਹਿੰਦ ਚ ਮੈਂ ਕੋਈ ਕਤਕਰ ਸੜੇ ਦਨ, ਜ਼ੰਜਬਾਰ ਚ ਮੈਂ ਕੋਈ ਹਬਤਰ ਸੜੇ ਦਨ, ਰੂਮ ਚ ਮੈਂ ਕੋਈ ਹੈਸਰ ਸੜੇ ਦਨ,
रूमन च मैं शरीक सदेदन हबशाय च मैं बवी सदेदन फरमाए कान खोल के सुने इंसानी जबान पूरे अरब च मैं अली सदेदन हैदरी تسلسل قائم رہے رابط نہ توڑے پورا رب میں سڑے دن اچانک تھوڑا سسپینس سے سر چبائے تھوڑا جو سسپینس سے میں پیش کرا اچانک امیر ممکنات سجے کھبے دیت پیے بیٹا ایک ستون نال بیٹا سلیمان فارسی سردار خیزر خان ہاتھ چی تسبیح دید علی دے چہرے دو ٹیک لگا بیٹا ستون دی تسبیح بیٹا پڑھتا یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی میرے امام دی بی فرمائے سلیمان تسبیح ہاتھ چ یا علی یا جی کلیمان فرمائے تو روز با ہے جی ہاں جناب دعا کرے سہی اللہ تعالیٰ سایہ ہی دے سر تے قائم رکھے میرے بھرا تے ہاں سلیمان جی کلیمان تو روز با ہے جی ہاں آتش پرستہ میں جی ہاں اسا تے کو سلیمان بنائے میری ذات کے کوئی گتھا لفظ نہ ہو سکے اسا تے کو سلیمان جی ہاں سرکار فرمیندن مستقبل قریب اور بعید واسطے اے ہسٹری پہ بن دی ہے تاریخ ہے نوجوان نسل اے نہ پڑھے کہ جاروب کا شاہ اج میں علی دے عدل دا تقاضا ہے اج بھرے دربار کوئی شے مانگ میں علی عطا کرا آج مانگ میں عطا کرا علی کو بندے منگ دے گئی اے لندن میرے نال ملک مرید ڈاکٹر کے اوپن سرجری ہو سی تیری آپریشن تھی سی تمہارے سامنے بیٹھے نہ آپریشن تھا نہ ٹیکا لوا ہے مذاق نہ کیتا کرو کربلا لیکن منگیا کرو میں تو امام حسین دی آخری نماز دی قسم ایک لفظ آ گیا میرے ذہن وچ نوجوانوں قدر کرائے آل محمد خوفناک حد تک لجپال ہے اوئے ہوئے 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 خوف بیٹا جتا سیدان دی لجپالی دے کے دل کمب دے ایڈے بڑے لجپال ہے آل محمد کی ہوئے بیٹے نوجوانوں تو اعتقاد کمزور کیوں ہیں کوئی علی اللہ ہے کدی کسی ذاکر رکھے نفرت کیوں کر دو ذاکرین کرو اے تو مقام توحید ہے یہ میرا ہاتھ اے تک ہے نا اے جے تک لگا وجہ اتھو مقام توحید یہ ابتدا ہے تلے مقام نبوت ہے تلے امامت طبقہ علی تک پہنچ گیا تا نبی تک پہنچ گیا تا جلی تک سیر اتا چاہو لب سادا قرآن چاہ میرے سیر ترک علی اللہ نہیں علی اللہ نہیں علی اللہ نہیں تقریب ریکارڈ پہنچ دیئے زندگی دی آخری موت اسی مدارہ بیٹا علی اللہ نہیں تواری بھرپور جوانی دی قسم ہے علی اللہ ہی نہیں علی کئی مسجدہ ملہ ہی نہیں علی اللہ ہی نہیں دعات کر کر گیا ہائے داری لا شریک بھی ان سے جدا نہیں ملتا واہ واہ ہے اپنے ظرف کی وسعت پہ منحصر ورنا درے بطول سے سائل کو کیا نہیں ملتا ہم یہاں کر کے ہے داری سلیمان جی سلیمان جی چورنجا پرمجا سال میں ہو گئے نام بری دی ذاکریت جی میں آج میں
سرور ہے چاہ پوری زندگی نہیں آیا. فرمایا سلیمان جی کو لے مان میں علی چاہنا منگ میں تک چوتھے آسمان تک نہ گھر ونجا میں زاکریہ چھوڑ ایسا ہی تھا زاکریہ اندر سامنے میرا بات ہے جاگہ میں تو دوار آوے. فرمائے آج مانگ کیا دے ماں درباری حیران ہیں سلمان دے مولا حسنائن نانا سدے دن بطول چاچا سدے دیئے تائیں جہاں سردار بھائی سدے دے تری محمد دی قسم ہے میں پرباش ہاں سیرو چاچا میں علی فرمائے دے میرے عبدال دا تقاضا ہے جارو اپکاشنا سدی میں آج مانگ کیا دے ماں سر جھکا کے آدھے تیری امامت کا سمے کوئی شہر نہیں چاہیے. علی فرمائے امام ہو کے حکم لینا آج منگ. اچھا شاباش دیکھو اس آواز سنان دے ہیں جڑا لے تھا جو ایک مومن آئے تو میں نہیں ڈٹھا ہوں تو جاگ سے ہوں کو کیوں مخاطب تھے علی دیسان جڑا بولے ساکو وہ چگہ لگ دے جیرا چوپ بیٹھا بے ہوں کو میں کیا کرا آج کلا کر گیا ہائے داری فرمایا آج مانگ مانگ کیا رہے ماں بیٹا جلدی ختم کرے گا. فرمایا مانگ بارو ریکو بیٹا یہ توارے واسطے تو محنت کرے گا نا جیڑے آدھے کیڑی کتاب ہے راوی کون ہے رائٹر کون ہے صفحہ باندھے اخبار جہاں ہی تو سا کڑھائی نہیں پڑیا ہو تو استاد نہ سبا کے ایر کمار کہہ دے پوچھی یا گال پوچھی اپنے بارے کوئی نہ پوچھی بھئی بندہ ہاسپیٹل وچ پیدا تھا یا گھر پیدا تھا کہیں تبدیل کر گئے تھے یا وہ ہے خدا کوئی نہ پوچھے صحیح بحث آج کل سیداؤں تو آنے جاد ہوتے ہیں نہیں رات ایک ہی میں تے ایک ہی میں تے ایک تو ماما لگتے ہیں ایک ہی میں تے ایک ہی میں تے اللہ نہ لڑ جائی کو آلہ بنائے شابہ زندگی ہوئے اے بیٹے خدا ہے طلب آگے طلبہ کو ابھی اوور ایکٹنگ میری بیجنس کو خراب کر دی توجہ جناب ہون دید میرے پاس آوے یا علی دعو نتیجہ ریبا آج مانگ سلمان سے چکا گئے تھے مولا چاچا جی توجہ جے دیمان دا موڈ ہی نا آج او گال کر جڑی فلا مقام تے اللہ ڈریکٹ تیرے کانچ گال کی تھی آئی او گال کیڑی آئی ہاتھ کھڑا کر کے ہائے داری میرے امام تے چہرے تے جلال آئے. فرمائے سلیمان اگر متحمل ہوں میں آج میں ڈسینا سر جھکا کے دے سردار ہور تا کوئی نہیں تیرے بالیں کو چاہ کے کھڑائیں متحمل ہاں. علی فرمائے دے گل ہیک واری نہیں گل اللہ ترائے واری کی تھی سنبھل بوائے میں کو اللہ کیا آئے علی بیٹا تارے ایمان کو ذہن کو مضبوط پہ کر دا میں کو اللہ کیا آئے علی میں کو خالق کیا کہ آئے علی جیڑا بندہ بھی تائے علی کو ولی نہیں منے دا میں اللہ تے کو اختیار دینا ہوں حرام زادے دا رزق بند کر دے ہوئے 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 دعات کرنے کر گئے ہائے داری زندگی ہو کیا بات ہے جنت بڑھ گئی ہے جنت بار گئی ہے. سارے بولو علی علی حیدری بسم اللہ تواری دعا ہے. فرمائے میں اللہ حکم نے دا اتھارٹی دے دا اختیار رہنا جیڑا بندہ بیتا ہے علی کو ولی نہیں منے دا حرام زادہ درس بند کر. معرفت سلیمان لکھا ہے قدم رب کہہ دے مولا
تیری امامت کی قسم ہے گل ادھوری ہے مزہ پہ آتا ہے گل پوری کر سر چوائے علی فرمائیں دے سلیمان سن جلے اللہ میں کو آکے جیرا بندہ بھی تا علی کو ولی نہیں منے دا وہ حرام زادے تا رزق بند کر مایا کیا ہے پروردگار اس بندے دا رزق میں بند کیوں کرا بندہ جو تیرا ہے علی کو اپنی عقل تے نہ سوچو اتنا تو ذہن ہے کسی نیرو سرجن تو چیک اپ کراؤ اتنا تو ذہن ہے اندر وچ علی کیویں آوے کیوں سر کھلیا ہے نا اتنی کھوپری ہوندی اتنا مغازے اتنے مغازے چ علی کیویں آوے شافی چاہتے بندے چکرا گئے اچھا کئی کی بندے کو بھیڑی آدھتے سجے کھبے ریکھان دی میرے تو وڈا ساکر بیا کوئی نہیں میرے نال دیکھو موڈ ملاو تواری جوانی کی قسم ہے مکمل موڈ نال کھڑا پڑتا میں رزق بند کیوں کرا بندہ جو تیرا ہے سلیمان آدھے تیری محمد کی قسم ہے گالت ہو رہی ہے نتیجہ میرے ماں فرمائے دے سلیمان سن میں کو اللہ کے آئے علی جیڑا بندہ بھی تاں علی کو ولی نہیں بنے دا آ ویروں میں جنت بنی گڑا چاچے کو پوچھ گیا آو بسم اللہ نا وہ چنگی کی تھی لائن صدی کرے زدن مایا کہ میں کو اللہ کے آئے علی جیڑا بندہ بھی تاں علی کو ولی نہیں بنے دا خضر خان حرام زادے درس بند کر مایا کہ پروردگار اون بندے درس بند کیوں کرا بندہ جو چہتے رہے سلیمان آدھے بچڑے جیونی ہون گال پوری کر علی فرمائے سلیمان سن میں کو قسم میں خالق دی توحید دی رسول دی رسالہ دی بطول دی طہارت دی میں علی کو اپنی امامت دی قسم ہے جلے میں ہے کہ نا پروردگار اس بندہ درس بند کر رہا کیوں بندہ جو تیرا ہے توحید وجہ دے چاہیے فرمائے یا علی اگر تک میری وجہ نال میرے گستاخ بندے دا اے جرا خیال ہے میں کریم ہو کے وعدہ پہ کرتا روز محشر تیرے کئی موالی ماتمی نال اگر میں حساب کر ونا تو رحمان میں ہی مہربانی جی میں اچھا جناب سلیمان آ کے گل پوری کر میرا مولا کئی موالی کے موڈے نال بیٹھا ہو سی میں معصوم کی کچہری چاہ میرا مولا میری تائید فرما میں اٹھائی تاکہ موالیاں دے ایمان روشن تھی وین ای بڈ دے ہو دور چ نوجوان نسل دے ذہن متزلزل لین میرا امام فرمائے دے میں کو اللہ نے آکھیا کہ آیا علی اگر تے کو صرف میری وجہ نال میرے گستاخ بندے دا اجرا خیال ہے میں کریم ہو کے وعدہ پہ کردا روز باشر تیرے کسے موالی نال ماتمی نال اگر میں حساب کر ونا تو رحمان مائیں نائیں ہون تو ہاتھ کھڑا کر گیا ہائے داری لاؤ جناب مکمل ہو گئے مجلس میں ساری زندگی مسائل پڑھتا رہی ہاں بزرگاں نوں پتہ ہے میں 12-13 سال تو تھوڑا جی ہاں ذاکری بسم اللہ تبدیل کیتی ہے چونکہ ذاکری کو دیمک پہ لگ دی آئی میں کو مولا حسین پاور دیتی ہے میں دیمک تے ایسی سپرے کرا جے گھر چ دشمن علی کو نوجوان نہ مارے تو میں علی نہیں کیتا اپنے گھر
اس میں. لاؤ جناب مولا زندگی دراز کریں میرے بھائی مشتاق حسین شاہ صاحب کی بلادی. ذاکرین سائرے نال میری نیاز مندی ہے, میں مقام ذاکر سمجھدا, میں ذاکر نال غلام باس پیار کردا, لیکن یہ ونڈ ہوں دیئے اندے نال میرا سیغہ اخوت روحانی بڑھیا ہوا ہے مشتاق شاہ صاحب. میں یہ دکھ سکھ دا برابر دا بھائی والا. ویسے ذاکری ساری زندگی میں کلے سر تے کیتی ہے, میں سہارے کی ذاکری نہیں کیتی. تمہارے سامنے میرا ماضی کوئی لمبا مصائب نہیں, ایک جملہ پڑھدا. ترائے دربار علی دی تھی ڈٹھن. مول صاحب دعا کرائے بلاؤ ہے ماتمی ہو تسا میرا جی دعاتا ہے تسا ماتمی دے سامنے میرے ہاتھ بدے دیکھو اے ذریعہ ہیں جی میں جد کالج لائف ہے میری اے میں مومن گواہ کر کے آدھا میں اپنے زمانے بڑا ماتم کیتا ہے. میں زنجیر بھی مارن محسن نقوی شہید تو میں آمنے سامنے کھڑ کے چونکہ میرا کلاس فیل ہوا ویسے ہی واز موسٹ جونیئر ٹو می ان دس فیلڈ. ذاکری چونکہ میں لایا آیا میں کو یاد ہے پہلی میں اس بارے مراجے پڑھائی ملوک آ لیتے میں کہ یار چھوڑ اس نے کہا اس نے کہا کیا مجاز والے پاسے ٹور پائی اون دروازے پہ آ جتا عزت ہی قدم چوم دیے وقار ہی قدم چوم دے پھر زب زین قبلہ پھر ہوں تانبے دا اس بندے دا محسن نقوی دا پھر وہ کمال کر رہی تھی محسن نقوی بڑا ماتمیا مولا درجات بلند کرے. میں سوچتا ہم بھائی ماتمی بندے اعتراض کر دن میں ایک روایت پڑھیے میرا جسم ہونی کمبدا پائے ماتمی دے بارے فالو کرائے علامہ برجردی یہ سات سال دہا یہ نظر بک گئی روایت پڑھتا تخلیقی اسلام حقیقی اسلام چو یہ چاچا جی دین دموکی سات سال یہ باپ وہ بھی عالم ہے تو رکعت نماز حاجت پڑھی تو بارہواں امام آمنے سامنے پردے چیز نال گل کرتا ہے پردے مشتاق حسین صاحب تہاڈے خاندان دی عزت اور عظمت دی قسم ہے ایویں روایت ہے. اس دن دا میں ماتمی دا بڑا احترام کر بیٹا رکھ چاہ جی نے اوکھے موڑ تے لائے رکھ چاہ اپنی بات کر رکھ چاہ کوئی گل نہیں بات چ مجلس ہی میری اپنی ہے. سرکار نے ان کو حکم دتا کہ ماتمی دے پیروں والی خاک اپنے بیٹے دے اکھی چ پوا امام زمانہ روایت جھوٹھی ہوئے جائیداد لکھ دے سا مذہب چھوڑ دے سا. بیٹا اندے باپ نے آقا برجردی کو ماتمی دی خاک پوائی میں پڑھیا 80 سال تک بغیر چشمے دے پڑھدا ہا اے ماتمی ہے. ایک روایت رو سنو سن 45 اچ آقا محسن حکیم دا دورہ ڈامی والے دی تلواری دا ماتم ہوندا نا کربلا ماتم ہویا موالی ماتمی شہید ہو گیا ماتمی گئے انہاں کے آقا تلوار مار دے ہوئے ماتم دی حالت وچ روح پرواز کر گئے ایدے واسطے حکم جھوٹ مارا میں بطول دا مجرم رسول دا مجرم حسین دا مجرم. سرکار آقا محسن حکیم نے امامہ لہائے
رج رونا ہے ادھ پونا گھنٹہ رو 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 رومن کے بعد بھائی مشتاق حسین مات مت منہ کر کے فرمائیں بھائی لے جاؤ اس کو اسی حالت میں دفن کر دو, ماتمی جانے اور حسین کی ماں جانے. لے جاؤ اس کو لے جاؤ, ماتمی جانے اور حسین کی ماں جانے. تو میری قوم دی نوجوان نسل کو آکھ دے اے خون بلڈ بینک کے جمع کراؤ, اے آپ خون ایسا مسلیاں کو دیوں دشمن حسین کو دیوں, اے خون ساری کنڈ والا چہرے والا سر والا جڑے روڈ تے لڑ جل دے آدھے ویدے منافق کو خون تے قطرے ہی چوبا دے, آؤ دیکھو حسین مظلوم آ, آؤ دیکھو آؤ دیکھو. خبردار میری قوم تے خون کو عام خون نہ سمجھی, ترائے دربار علی دی دھی ڈٹھن شاباش بیٹے جھولی بناؤ ہاتھ چھوڑ دے بیٹا ہاتھ چھوڑ دو, ترائے دربار عباس ترائے دربار علی دی دھی ڈٹھن دربار اسکلان دربار کوفہ اور بیٹا دربار شام, جھولی بناؤ اج سیدہ منہ دے اج ماں صاحب سن, دربار اسکلان وستے رہو, دربار اسکلان نوکر, دربار کوفہ دربار شام, پڑھی لکھی نوجوان نسل نال گفتگو ہے نوجوان سر چاؤ, اے دربار اسکلان اے او دربار ہے اتنا میری مخدومہ دے فکر ہے لال خان, میری مخدومہ فرمے دیئے کاش میں کو موت آ گئی ہویا جلے والی اسکلان تخت بائے کے بھرے مجمع انگل دا اشارہ کر کے لفظ تو استعمال کی تس کے تو ہے زینب تو ہے اکبر دے پالن والی ماں تو ہے تو ہے تو ہے زینب واہ واہ زندگی ہوا ہے وستے رہو وستے بہو جی کیا بات ہے بھائی بی بی چند لمحے واسطے بک حسین کا کسن بھول گئے جلی بے غیر تھا کہ تو عزت آ رہا ہو, دوسرا دربار کوفہ عبید اللہ بن زیاد تخت بیٹھے خضر کا تائے میرا بڑا میں جلسہ سنن سجے پاسوں میرے مخدومان کھبے پاسوں چھوٹے بچے ہکا رسی 48 یتیم شراب بیٹا پیندا ہے ایک میرے ہاتھ بتے یاد رکھا ہے دیکھو ایویں سمجھا ایک غریب سید سوال کیتا میں کوئی شک نہیں مومن تے یقین ہے کامل ہے مومن تو غلط قدم نہیں اٹھتا پھر بھی بندہ کی سوسائٹی اچ مار کھا وجے میرے ہاتھ بند یاد رکھا ہے ہر کوئی شراب پیا پی تو نہ پی اے او شراب ہے جیڑی ساری رات پی بھی دے رہی ہے زینب ایک پیر چاہ دے رہی دو جا پیر ہر کوئی پیا پی رہے جوانا ہو تمہارا کوئی حق نہیں بڑھنا ہر کوئی پیا پی رہے سیا نہ پی بہو جی وہ شراب کے نشے چ سجے پاس منہ کر کے دے کوئی بیٹھا شیعہ آج میری آبادی دیکھے شہیدان دی بربادی دیکھے سن گی لو ذرا آدھے شیعہ رون دن ایک سپاہی اٹھا ہے کب دا ہویا آدھے تیری قائد اچ ایک اور ڈبر رافسی قائد ہے مختار تو وڈا شیعہ کوئی نہیں دربار سنا اے اون والے ایک بیٹا میرے سینی پیشن دربار جلے دو سپاہی مختار کو لائے کے آئے ایویں دروازے جو اشرف قدم رکھے نا مختار تکڑیاں تا چھڑکار ہوئے اتھا ہی میری بی بی دعا مگی میرا اللہ میں کو موت دے ہائے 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 کہوں جی کربلا بن گئی ہے بیٹا کربلا بن گئی ہے میرا اللہ میں کو موت دے
فضا مونڈے تاترا کیا کیا لی دی دی حسین جیاں بھرا مارائی موت نہیں منگی اکبر جیاں پتر مارائی بی بی آدھے کی میں نہ موت منگا اماں دروازے تو دیکھ میرا بھرا مختار ہی آ گئے میرے سر تے چادر ہی پائیں یا سیدہ سامنے آئے مختار آج مختار آج میں بڑا خوش آج بنگ میں کیا انعام لے ہوں تاری بھرپور جوانی دی قسم ہے مختار آدھے کوئی شے نہیں منگنی دے دیں میرا کریا نہ لا میرا توک نہ لا ایک گھوڑا دے میں کو چادریاں دی زیادت رے میں سلے میرا حسین مکے آیا میں اکبر دے بابے دی سلامی دے میں دا کعبی دی ہو گئے واہ واہ اور ہم بر بن جو تبا میں بچ بن جو روایت پردہ پامت اللہ انتی بننا نام انسا مناسب مقام تو ای پہ غیرت حسین دا سر چاہے سمجھ گئے اندھے ہاتھ چھڑی آئی ای چھڑی نہ رومال ہٹائے آدھے آ حسین کو مل رہی کنٹرول کرائے آ حسین کو مل رہی اور مختار اگا ہے میں کو معاف کرائے سید اے ہن بے غیرت ہونٹا تے چھڑی لیندا نہیں بیٹھا مرہندا بیٹھا ایدھے کھبے آتے شراب آئی شراب چاہ کیا دے میں رو لیک آتا میں شراب حرام ہے میں پیدا بیٹھا بسم اللہ چاہتا جی دعا کرائے آدھے میں کو آتا میں شراب حرام ہے آدھے ایک میں پیدا بیٹھا چھڑی لیندا بیٹھا ہے آدھے آن میلے حسین آئی سجے کھبے دی ٹیس آدھے بے غیرت کہی دی سمجھ کے میرا مذاق نہ کر میرا پیر نوری ہے اے سارے ناری ہیں بے غیرت آدھے ہی کو دیکھ دیکھ آدھے کٹھا رہے خدا شہید زندہ ہو دن میری مدد کر میں کو دس کیا اے حرامی سچ آدھے تو حسین ہے تیری چٹی داری دی قسم ہے لب پھلے نواز آدھے میں کو مل اکبر دا بابا مائے واہ شاباش میرے بیٹے جائز ماتم اے موہر ماتم ماتم موہر اور میرے پاس لکھا جلا ساری جواد ہے میں حسین نال والے تو تلوار کھسی ہے ترائے سینہ طاقت چڑھیا ہے تلوار علم کی جیسا دے بے غیرت میرا پیر مارے آئی دو ہاتھ آئین کڑی آلے چاچا لڑ نہیں سجادہ دے کون ہے میں کو چاچا سجانا آدھے میں کو سنان میں سجادہ تے تو کون ہے آدھے میں مختار کڑی آلے ہاتھ بدا کیا دے ایک کون ہے سجادہ دے پچھا مانے گا زینہ بھائی کھڑی پچھا مانے گا زوم بھائی کھڑی ہے رکیہ ہی کھڑی ہے ماشاءاللہ عظیم اینڈ تے جولا برامد ہو سی